Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجبال من الشيطان. اے اللہ اس کو ہم پر امن و ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ رحمان کی خوشنودی اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ لاؤ.